बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। हमारे बहुत से दोस्तों ने ये सवाल किया है कि आखिर क्या वजह है कि हमारी बहुत खूबसूरत रवायात थी, ख़ानदान रवायत, ट्रेनिंग होती थी, माँ बाप उसमें इन्वॉल्व होते थे, बच्चों को अच्छाई बुराई की तमीज़ होती थी, और ये रख रखाव, यानी कि आपस में लड़का लड़की की तमीज़ और इस तरीके से कैसे कम्युनिकेट करते हैं ख़ानदान के अंदर, लड़की की कैसे तरबियत होनी चाहिए, उसे किस तरह ठोस किरदार की मालिक होनी चाहिए, और इस तरह लड़कों को भी एक बाअमल मुसलमान से होना चाहिए। तो सवाल ये किया गया कि आखिर क्या वजह है कि इतनी तेज़ी के साथ ये तब्दीली आ रही है कि हमें समझ ही नहीं आ रही कि दिन ये रातों रात ये क्या हो गया। उस सिलसिले में मैं आपसे अर्ज़ करूँगा कि आपको ये ज़रूर ज़हन में रखना चाहिए कि किस तरीके से मीडिया, सोशल मीडिया, आपका टीवी, आपका ड्रामा और ये जो इंटरनेशनल कम्युनिकेशन है उसका कितना गहरा इम्पैक्ट होता है। उसको समझने के लिए लाज़मी है कि पहले आप ये समझें कि मगरब की हम लोग तकलीद क्यों करते हैं। देखिए, अगर एक जगह हो और जहाँ कोई डिसिप्लिन ना हो तो जंगल सभी को पसंद आता है, जहाँ हर एक मदर फिर आज़ाद होता है और कोई किसी किस्म की पूछ गुछ नहीं होती कि जिस तरह जिसका जी चाहे उस तरह कर लेता है। लेकिन अगर उसमें सख्तियाँ आनी शुरू हो जाएँ, तो फिर वो एक हैवानियत से वो इंसानियत की तरफ इंसान आता है, तो वो डिसिप्लिन के तहत ज़िंदगी गुज़ारते हैं। लिहाज़ा जितने भी मज़ाहिब हैं, जितने भी ओल्ड वैल्यूज़ हैं, वो तमाम इक़्तिदार के अलावा ये देखा जाता था अखलाकियात क्या है, रख रखाव क्या है, एक दूसरे के राइट्स ड्यूटीज़ क्या है, किसकी क्या लिमिट है। तो लिहाजा जब इंसान तरक्की के दौर में इतना चला जाए कि उसको सिर्फ ये ज़हन में हो कि मैंने कम से कम वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा कमाना है और जो भी तरीक़ाकार उससे मैंने कमाना है, तो वहाँ ये सवाल फिर पैदा हो जाता है कि उनके पास टाइम ही नहीं है कि मोहब्बत क्या होती है, एक दूसरे के रख रखाव क्या होते हैं। वो कहते हैं कमाओ खाओ ऐश करो, कल किसने देखा है, ईट ड्रिंक एंड एंजॉय द लाइफ। तो ये उनका हिसाब किताब होता है। यही और उनका ये होता है कि जब आप इसको मैं आगे में पेश करूंगा आपके, कि उसमें आएगा कि जब उनके बच्चे जवान हो जाते हैं तो वहाँ किस किस्म की ट्रेनिंग या किस किस्म के हालात होते हैं, फिर उससे क्या और नतीजा खज होता है कि जब वो बड़े हो जाते हैं, प्यार मोहब्बत के चक्कर में पड़ते हैं, तो वहाँ ये लंबा चौड़ा नहीं है कि ठंडे होके भरें या वो आदमी बैठा हुआ रो पीट रहा हो कि अब क्या होगा, इसके बगैर तो ज़िंदगी मुमकिन नहीं है। वहाँ ये कुछ चीज़ नहीं है। वहाँ ये है वो जिस तरह का है ना पुराना एक गाना कि तू नहीं और सही और नहीं और सही, सारी दुनिया में सनम तुम अकेले तो नहीं, तू नहीं और सही, तो जो मिल गया उसको मुकद्दर समझ लिया। तो वहाँ उस कल्चर में ये इंसानियत, रख रखाव, दूसरे के एहसासात, जज्बात, डेप्थ, इन चीज़ों का जिक्र नहीं आता। लिहाजा उसका जिक्र करने से मैं थोड़ा सा अर्ज कर दूँ। हाँ, दरअसल ये है कि इस वक्त जो मौजूदा दौर चल रहा है उसमें ये है कि लोगों के पास ये वक्त ही नहीं कि वो सिर्फ दौलत के भागते हैं, उनके टाइम नहीं होता। लिहाजा उनके जो रिश्ते ये तल्लकात है वो किस तरीके से होते हैं, कोई ये नहीं होता कि ऑर्गेनाइज किसी के यहाँ जी मंगनी हुई है, शादी होनी है और माँ बाप ने कह दिया उसको पूरा करना है, उसके लिए लड़के ने मेहनत करनी है। वहाँ ये चीज़ कोई नहीं है। हर एक नफ्स नफ्सी के दौर में है, और उस सिलसिले में जो कहीं कोई मिल गया उससे प्यार मोहब्बत हो गया, एक दो मुलाकात होगी, मूड हुआ, उठे बैठे ये हुआ, जिनसी तल्लकात हो गए, तो फ्रेंडशिप हो गया जी, गर्लफ्रेंड हो गई। उसके बाद क्या हुआ, कुछ दिनों के बाद ये हुआ कि गर्लफ्रेंड कहीं चली गई, उसके बाद दूसरी आ गई, और यूं सिलसिला चलते हुए ये है कि क्लब्स हैं। लोग अपना टाइम पास करने के लिए शादी के बजाय वो कहते हैं ये कौन बच्चों के चक्कर में पड़े, कौन ये घरों को चलाए, हर एक चीज़ और आर्टिफिशियल मिल जाती है, पक्की पकाई, माइक्रोवेव में रखा खा लिया। तो ज़िंदगी उनकी ये है कि या कंप्यूटर है या पैसा है या स्क्रीन है या वो इनकी अय्याशी है, इतना पैसा होता है तो उसको इस्तेमाल करना होता है। उसके लिए फिर शाम को क्लबों में जाते हैं, पीना पिलाना, हर किस्म के क्लब हैं, हर किस्म के लड़कियां लड़के अवेलेबल हैं, हर किस्म का सिस्टम है, हर किस्म के ये ड्रग्स वगैरह लिए जाते हैं। तो जब वो ड्रग्स की सूरत में इंसान चला गया तो उसमें वो जो होता है ना असूल व ज़वाबित वो ख़त्म हो जाते हैं। लिहाजा इन शॉर्ट मैं आपसे ये कर रहा हूँ, तो इस किस्म के अंदर वो शादी कभी कभार हुई चंद एक लोगों में, अक्सर की मैं मेट्रोपॉलिटन एरिया का जिक्र कर रहा हूँ। देहातों में अब भी रवायात हैं, अब भी रख रखाव है, बच्चों पर तवज्जो देते हैं माँ बाप। यहाँ तो सवाल ये होता है कि अपार्टमेंट में रहना, टाइम को गुजारना है, ज़िंदगी को आगे चलना है और इस तरीके से ज़िंदगी होता है।
تو اس قسم کی زندگی میں وہاں کوئی یہ نہیں ہے کہ کسی قسم کی قدغن ہو یا کسی قسم کا بس سب سے زیادہ ان کا جو زور ہوتا ہے میک اپ پر ہوتا ہے، نمود و نمائش پر، ظاہریت پر، اور اٹریکشن کے لیے وہ میکسیمم طریقے کرتے ہیں. لہٰذا جو زیادہ اٹریکٹیو لڑکی ہو، یہ اس قسم کے ایکشن آتے ہو، لو میکنگ میں ایکسپرٹ ہو، اس کا نام ہوتا ہے جی وہ فلاں جی بڑی کمال کی چیز ہے. اس چیز میں جو بیسک ان کا اصول ہے، حالانکہ وہاں بڑی اسٹرکٹ کنڈیشنز ہوتی ہیں، لیکن میں آپ سے یہ عرض کر رہا ہوں کہ وہاں جو ہوتا ہے نا وہ ہے کہ باہمی رضامندی سے کوئی کسی سے تعلقات کرے، کوئی عمر نہیں، کوئی پیشہ نہیں، کوئی کسی قسم کی کوئی ضرورت نہیں، کوئی کنڈیشن نہیں ہے. میاں بیوی راضی تو کیا کرے گا قاضی، یعنی کہ لڑکا لڑکی راضی ہیں تو میوچل کنسنٹ. اس کے حساب سے یہ ہو رہا ہے کہ یونیورسٹیوں میں اتنی زیادہ یہ چیز پھیل چکی ہے کہ آپ کسی کو یہ نہیں کہہ سکتے ون از اس چیز سے بچا ہوا ہے. یہ میں ایگزیجریٹ نہیں کر رہا، میں یہاں آپ کو ریسرچ نہیں پیش کر سکتا کہ کس طریقے سے یہ یونیورسٹیوں پر ریسرچ چاہیے اور کیا ہے کہ وہاں کمپلشن والی بات ہی نہیں. وہ کہتے ہیں چھوڑو جی ٹائم ہوا نکل گیا جاؤ جی ختم ہوا ہے. ڈرگس کا بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے، اس میں سینسز ہی نہیں رہتی میں کیا کر رہا ہوں یہ کر رہی ہوں. تو ان چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے اگر اس کی پیچھے بیک گراؤنڈ میں جائیں تو اس کا جو انالیسس میری نگاہ میں آیا ہے، کیونکہ میں اسپیشل ایجوکیشن کے ساتھ رہا ہوں ایز اے بائی لنگول ایکسپرٹ سائیکالوجسٹ. ہوتا یہ ہے کہ وہاں پر شروع ہی سے آزادی ہے. ماں باپ کہتے ہیں جو یہ 8th 9th کلاس میں کہ آپ جاب بھی کریں اور پڑھیں بھی، لہٰذا وہ سلسلہ جب یوں ہوتا ہے تو ان کو یہ نہیں ہوتا کہ آپ کس سے مل رہے ہیں کیا نہیں مل رہے. وہاں لڑکی لڑکی کی تفریق ہی نہیں، کٹھے اٹھو بیٹھو کھاؤ پیو جو مرضی کرو. تو شروع ہی سے ارلی ایج میں وہ لوگ طرح طرح کے یہ ایکسپیریمنٹ کر کے ان چیزوں میں پھنس جاتے ہیں. تو وہاں پری میچور ایجیکولیشن، پری میچور پریگنینسی، وانٹیڈ پریگنینسی، ان پلانڈ پریگنینسی یہ عام ہو جاتی ہے. لہذا اس سے کچھ تو ان کے جو بیکنگ دیتا ہے ان کا سوشل سیکورٹی سسٹم ہے اور ان کا وہ ہیلتھ سسٹم ہے، جس کی وجہ سے وہ کوئی آگے پڑھتا ہے نہ پڑھے یہ اس پرسن پر ڈپینڈ کرتا ہے، اس کے حالات پر، اس کی کنڈیشن پر وہ کہاں رہتا ہے، ماں باپ اس سے کتنے دور ہیں. تو لہذا اس طریقے سے وہ آگے زندگی چلتے ہیں. تو ان کا پروسیس میں یہ ہے کہ آپ پڑھیں، تھرو آؤٹ دا لائف پڑھتے ہیں اور تھرو آؤٹ دا لائف کماتے ہیں. لہٰذا ارلی ایج سے اگر ان چیزوں میں پڑ جائے، جب بھی ان کا موڈ آتا ہے پھر وہ کورسز لے کر ترقی کرتے چلے جاتے ہیں. دس از دیئر سسٹم جس میں انسان کی جو قدر ہے وہ اس کی جنسیت کی وجہ سے ہے، اور جنسیت کے اندر جو بڑا چیز ہوتی ہے وہ یہ دیکھا جاتا ہے کہ وہ کس طریقے سے چیزوں کو ہینڈل کرتے ہیں. لڑائی بڑائی نہیں کرتے، انڈرسٹینڈنگ ہے، انڈرسٹینڈنگ سے اگر ایک سے نہیں سلسلہ بنا کچھ دنوں بعد دوسری مل گئی، کلب میں بیٹھا کہیں کھانے گیا ہیلو آ گیا اس کے بعد ملاقات ہوئی. تو وہاں کا یہ نہیں ہے سلسلہ کی شادی بیاہ ہونا ہے، ہوتی ہیں بڑا اس کو ارینجمنٹ کرتے ہیں. لیکن میں زیادہ تر جو نئی نسل اس کا ذکر کر رہا ہوں کیونکہ ہمارے جو بچے ہیں وہ اس نئی نسل سے جو ہے مرحوم ہو کر لبرل ہو کر اس طریقے سے چلتے ہیں. لہٰذا آپ نے فیشن دیکھا ہوگا، فیشن اس قسم کا ریا نہیں ہے کہ بعض کو شرم آتی ہے دیکھتے ہوئے جس قسم کو لباس پہنتے ہیں. سب کچھ اسی طریقے سے ایسا ہے جیسے کچھ چیزیں تھوڑی سی لگے ہیں ڈھانپنے کے لیے، یا باقی سارا ایکسپوجر ہوتا ہے. کیونکہ ان کا مقصد یہ ہے کہ جب تک ہم ایکسپوجر نہ کریں، دوسرے کو اپنی طرف مائل نہ کریں، بات نہیں بنتی. تو اس کے لیے لباس یہ اس لیے ان کے لباس میں یہ نہیں ہے قدغن کہ یہ چیز نظر نہ آئے یوں نہ ہو. اس کے برعکس آپ دیکھیں شروع سے جو ہوتے ہیں ہماری مائیں کس طریقے کرتی ہیں. اب آئیے کہ اس کی بیس کیا ہے. اس کی بیس یہ ہے کہ نفسیاتی طور پر جس قسم کی ماں ہوگی اس قسم کے بچوں کی پرورش کرے گی، جس قسم کی اس کی ٹریننگ ہوگی، جس قسم کا رکھ رکھاؤ ہوگا. ہمارے ہاں جو ایک سسٹم ہے وہ ایک بڑا آرگنائزڈ ہے. پرانی روایات ہیں، خاندانی اقدار ہیں، پھر تربیت کے طریقہ کار ہے، پھر گچھ گچھ ہے، پھر عزت نسواں پر باقاعدہ ان پر زور دیا جاتا ہے. لیکن اس کے باوجود اندر سے کمزور جنس ہوتی ہے، لیکن اس کو فل پروٹیکشن دی جاتی ہے اور اس کو ہر چیز سے بچا کر رکھا جاتا ہے. ماں باپ اس کے پیچھے پوچھتے ہیں، پوچھ گچھ ہوتی ہے. وہ یہ نہیں ہوتا کہ اب بچہ کبھی چلا گیا، کدھر چلا گیا، کیا کیا. وہاں تو پتہ ہی نہیں ہوتا کون کہاں ہے، کدھر چلا گیا، کیا ہوا. تو اس طریقے سے وہ اس طریقے سے جو آرگنائز پرسنالٹی بنتی ہے تو وہ ایک سیلف کنٹرول، سیلف ڈسپلن، رکھ رکھاؤ، برائی نہیں کرنی، محبت وہاں سے پیدا. کیونکہ محبت جب آپ نے اظہار نہیں کیا، صرف دیکھنا ہے اور ملاقات نہیں ہونی، تو وہ جتنی اس میں تجسس بڑھے گا محبت بڑھے گی. وہاں تو محبت بڑھنے کی سوال ہی نہیں ہوتی، تو رومانس والی ختم ہو جاتی ہے.
میں اس سے ایگزیجریشن نہیں کر رہا ہوں، جو میں نے ملاحظہ کیا، یہ میٹروپولیٹن سٹیز کا میں زیادہ تر ذکر کر رہا ہوں، تو پرانے لوگوں کی اب وہ کیونکہ ختم ہوتی جاتی ہیں روایات، تو یہ